سے خاص طور سے ملاحظہ فرما لیں، چونکہ اس شب بیداری میں ہمیشہ دو مصرے دیے جاتے ہیں کہ امام حسین کے سلسلے سے ایک بیوی جناب زینب، بیوی جناب زینب کی عظمت، اور آج ہمارے بیچ فرش اعضا ہے تو کہیں نہیں کہ بیوی کے احسان ہے، اگر بیوی جناب زینب نہ ہوتی تو شاید یہ فرش اعضا اور ہمارا کوئی وجود نہیں تھا. خیر اسی پس منظر میں خاص طور سے چار مصرے سماعت فرما لیں. ادھر آ جائیے تو ہماری صحت کے لیے زیادہ اچھا. دونوں لوگ آپ لوگ بھول جاتی یہ کائنات صرف بھول جاتی حقیقت ہوا میں رہ جاتی ہر حقیقت ہوا. تیسرا چوتھا مصرع خاص طور سے جاتی ساتھ شہ کے نہ ہو زینب ساتھ شہ کے نہ ہوتی گئے زینب کہ بلا کہ بلا میں رہ جاتی بلا کے بلا میں رہ جاتی ساتھ شہ کے نہ ہوتی گئے زینب کے بلا کے حضرت
حضرت ایک چیز ہے جو نہیں کہنی چاہیے لیکن مجبوری ہے کہنا, یہ تین دن سے حالات آپ دیکھ رہے ہیں, یہ تو مولا کا کرم ہم لوگ کی محبت ہے اور مولا سے اتنا جڑاؤ ہے کہ چاہے آندھی طوفان بارش ہو کچھ ہو عزاداری نہیں رکنی. خیر یہ آپ کا احسان ہمارے اوپر ہے کہ اتنے لوگ مل گئے, ہماری سوسخانی کامیاب ہے ورنہ تین چار چار لوگوں میں سوسخانی ہوتی ہے. جی چار میں سے بالکل نہیں, آج ہمارے ہاں انسان عام میں تو چھوڑ دیجئے, ہمارے جو رہبر ہیں ہمارے جو علماء ان کے بیچ میں بھی اختلافات ہیں. چار مصرے خاص تو اسی پس منظر میں سماعت فرما لیں مومنین. تیسرا اور چوتھا مصرع خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں کہ شورا آزاد تشریف فرمائیں, علماء کرام بھی فی الحال ہیں تشریف فرما دیکھیں سماعت فرمائیں. برسن من بے سلمان صفت ہو جائے, ہر کوئی بوزر و سلمان صفت ہو جائے, زبان ہو کہ اگر قوم کے رہے بے بولیں, ایک زبان ہو کہ اگر قوم کے رہے بے بولیں دار پر بولیں. تین دن سے لگاتار بھیگنے سوکھنے کا سلسلہ جاری ہے تو اس کا اثر ہے. خیر میں پیش کرتا ہوں, یہ چار مصرے کم سے کم ہزار مرتبہ پڑھے جا چکے ہیں اور ہمیشہ نئے لگتے ہیں اس لیے, اور چونکہ بالکل سینٹر میں سینٹر آف ہارٹ کے ہارٹ آف سٹی پروگرام یہ ہو رہا ہے کوتوالی چوراہے پہ مخدوم شاٹن میں, جتنے مائک اس میں لگتے ہیں میرے خیال سے کسی پروگرام میں نہیں لگتے, اس لیے آج ہمارے یہاں بھائیوں پہ جو ہے کہ داغ لگ رہا ہے آتنکوادی ہونے کا. خدا کا شکر ہے کہ فرش اعضا پہ آنے والوں پہ ایسا کچھ نہیں, اور ہمارا عقیدہ ہندوستان کو لے کے کیا ہے آپ سماعت فرما چکے ہیں, لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں چونکہ بہت چھ چھ چینل کور کر رہا ہے پروگرام کو, لہٰذا چار میں سے پڑھنا ضروری ہے. خیر میں پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں گے. جو ملک کی مٹی کے وفادار نہیں ہے
نہیں ہے حسینی جہان میں تین مصرے دیے گئے تھے، اسی مصرے پہ کلام ہے اور جو بھی ٹوٹے پھوٹے اشعار ہیں آپ کی سماعتوں کے حوالے، ایک گزارش ہے کہ کلام ذہن میں رکھیں اور کلام سننے کی کوشش کریں، خاص طور سے میری آواز پہ نہ جائیں انشاءاللہ. مطلع مجھے بہت زیادہ میل نہیں رکھتا، شعرا آزاد تشریف فرمایا بہتر شاعری سے واقف ہیں، میں کچھ اس بارے میں نہیں آتا سوائے پڑھنے کے. خیر میں خاص طور سے بڑی توجہ کا طالب ہوں مطلع پہ بطور خاص تحسین بھائی، اور اس پہ زیادہ تر سے چونکہ شعر تو کافی سارے ہیں، سارے نہیں پڑھنے چونکہ اوروں کا بھی خیال رکھنا ہے. مختصراً 8-10 شعر چونکہ ہیں تو 20 سے زیادہ اس سے خیر بحث نہیں ہے. سارے شعر خاص طور سے آج کے وقت میں جو ہمارے بیچ میں ہو رہا ہے اور جو اختلافات ہمارے یہاں پھیلے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ مرجعیت اور اخباریت کا مسئلہ، اور ابھی شیخ آیت اللہ زکزکی صاحب ہندوستان آئے تھے، کیوں واپس گئے آپ سارے بہتر جانتے ہیں، وہ ہمارے ہی کسی انسان کی دین تھی، ہمارے بیچ میں کوئی انسان تھا جس نے خلافت کی اور کمپلین کی وغیرہ وغیرہ. خیر یہی ساری چیزیں آپ کی سماعتوں کے حوالے، خاص طور سے مطلب پیش خدمت ہے. بھیا آپ لوگ بیٹھ جاؤ تو وہاں بھی وہاں سے زیادہ ثواب ملے گا، کھڑے رہنے سے فائدہ نہیں ہے. بطور خاص پیش خدمت ہے. کھولی ہے میں نے آج زباں اس کی شان میں، قصیدہ رب نے پڑھا ہے قرآن میں، جس کا قصیدہ رب نے
جو بھی بزرگ ادھر بیٹھے ان سے گزارش ہے کہ سامنے آ جائیں, حجاب بھائی سامنے آ جائیں. کھولی ہے جو بزرگ ہمارے ادھر بیٹھے ان سے گزارش ہے, برائے مہربانی سامنے آ جائیں. ادیب چچا سامنے آ جائیے, شیر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے. دیکھیے چھوڑ دے خمبر کی بات کہے, خاک توڑ دے شیر در کی بات چھوڑ دے. دیکھیں سانی مصر, دیکھیں خمبر کی بات کہے کے جیسا کوئی تیرے خاندان میں ہے, اس کے جیسا کوئی تیرے خاندان میں. کھولی ہے جناب مریم اور جناب فاطمہ میں کیا فرق ہے, شعر بطور خاص سمجھ شور آزاد خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے. دیکھیے فرق فاطمہ میں اور مریم میں بس وہی شان میں دیتے ہیں اس پہ کفر کا فتویٰ یہ بے حیا, اسلام چل نسیخا ہے جس کے مکان میں, اسلام چل نسیخا ہے جس کے مکان میں. ہولی ہے میں نے خاص طور سے آیت اللہ خامنئی اور آیت اللہ سیستانی کی عظمت, شعر آپ کی سماعت ہو جائے. ہے میں نے جو بھی لوگ
مرجع تخلیق کے خلاف بولتے ہیں. شعر خاص طور سے ملازم ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ شعر سمجھ جو بولتے ہیں مرجع تقلید کے خلاف, جو بولتے ہیں مرجع ثانی مصرع خاص طور سے تقلید کے خلاف, کی زبان ہے ان کے دہان میں, امریکہ کی زبان ہے ان کے دہان میں, بولی ہے میں نے آ شعر پیش کر رہا ہوں فرش اعضا کے حوالے سے, خاص طور پر اس کی شان میں فرش اعضا بچھاتے ہی جنت کے کل مکی, فرش اعضا جنت کے کل مکے, آنے لگے غریب کے ٹوٹے مکان میں, آنے لگے غریب کے ٹوٹے مکان میں, بچھاتے ہی جنت کے کل مکے, آنے لگے غریب کے ٹوٹے مکان میں, ہولی ہے میں نے شیر سماعت فرمائے بڑوں سے معذرت کے ساتھ نصیحت کے دل محفل ہویا کہ مجلس سرور ہو دوستو, محفل ہویا کہ مجلس دم رہے حسین کا مقصد دھیان میں, ہے دم رہے حسین کا مقصد دھیان میں,
دعویٰ کرتے تھے ہم لوگ کہ امام حسین اگر ہندوستان میں آتے تو ہم یہ کرتے وہ کرتے. زکزکی صاحب کے ساتھ جو ہوا شیر سماعت فرمائیں گے. زکزکی کی کچھ تو مدد کر نہیں سکے. دیکھیں گے شیر. ہمیں زکزکی کی کچھ تو دیکھیں لسانی میں سے بڑی معذرت کے ساتھ مدد کر نہیں سکے. کہتے شاہ دے جو ہندوستان میں کیا کہتے شاہ جو تزمین کا شیر سماعت فرمائیں گے. قائم رہے عزائے حسین جہاں کھولی ہے میں نے طور سے ملاقات اس کی شان میں دن رات کہتی رہتی ہیں زہرا یہی دعا دن رات کہتی رہتی پیش کر رہا ہوں. کھولی آخری شیر پیش کر رہا ہوں. اگر حقیقت ہے تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا شور آزاد. بڑی معذرت کے ساتھ شیر پیش کر رہا ہوں. ہماری کمی کیا ہے دیکھیں. دنیا کہاں پہنچ گئی افسوس ہے کہ ہم دیکھیے گا کہ ہم الجھے ہوئے ہیں سیدوں مرزا پٹھان میں الجھے ہوئے بہت بہت شکریہ مرزا پٹھان میں بہت معذرت شیر کے لیے لیکن مجبوری ہے یہ حالات حقیقت ہے. اس کی شان میں دنیا کہاں پہنچ گئی افسوس ہے کہ ہمیں مرزا پٹھان میں الجھے ہوئے ہیں سیدو مرزا پٹھان میں کھولی ہے میں نے آج زباں اس کی شان مکتے کا شیر سماعت کریں گے. باتیں ہیں تلخ گوہروں طالب مگر ہے سچے
آتے ہیں تل کے گو ہر طالب مگر ہے سچ پیغام حق بھلا جو ایام چل رہے ہیں اسی مناسبت سے تاریخ کے حساب سے مرسی کی چند بندہ آپ کی سماعتوں کے حوالے تصور شرط ہے سماعت فرمائیں گے جب عید فتح شام کے لشکر میں ظلم دولت اسلام کو چکی زینب کے ساتھ فاطمہ زندہ میں رو چکی چلائی ہند چین سے بس اب میں سو چکی سوئی جو روتے روتے خیال حسین میں دیکھا کہ سر کھلے ہیں نبی شور و شین جب عید فتح شام کے لشکر میں ہو چکی القصہ ہند وارد زندہ نام لے کے حرم پہ تیتے جا پڑھ کر درود نام پر بولی کہ ہے غزا نام علی خدا کے عزیزوں کا ہے لقا یا تو یہ سوگوار محب بتو جب عید فتح شام کے لشکر میں ہو چکی بیٹی تھی ایک ہند کی رملہ تھا اس کا نام لائی تھی اپنے ساتھ محل سے بہت پاس آ کے وہ سکینہ کے کرنے لگی کلا بی بی کہاں وطن ہے بتاؤ تو اپنا ہر بی بی کہاں وطن ہے بتاؤ تو اپنا کیا جرم تھا کہ جس کے عوض دکھ یہ پا کس دیش سے اسے تمہیں کر کے جب عید فتح شام کے لشکر میں ہو چکی آنسو بہا کے بولی سکینہ بدل ہم بے خطا لوٹے ہیں خدا اس کا ایک دن میں گھر بھرا ہوا سب
ہو گیا تب ہے ماریا کے بن میں عزیزوں کے قتل دن آسمان ہم پار مصیبت کے ڈا فتح شام کے لشکر میں ہو چکی کیا پوچھتی ہے حال نسب شاہ کی جد ہے ہمارے ختم رسول شاہ انبیاء دا کا نام شیر خدا شاہ لا فدادی کا نام فاطمہ امو کا فتح شام کے لشکر میں ہو چکی اکبر کی میں بہن ہوں سکینہ ہے روتی ہوں وارثوں کی مصیبت پر صبح و شام لا قدم پگر کے لگی کرنے یہ کلام میری خطا معاف ہوئے دو عید فتح شام کے